مولا امام حسین علیہ السلام فرماتے ہیں، اگر زندگی کا اختتام موت پر ہی ہے تو اس کا بہترین انتخاب شہادت ہے۔ کرم حسین کا مجھ پر مزید ہو جائے، مروں تو لحد میں مولا کی دید ہو جائے۔ عجیب جذبہ ہے، عجیب جذبہ ہے، ہر ماں دعائیں کرتی ہے، خدا کرے میرا بچہ شہید ہو جائے۔ اے ماں کچھ خوف نہیں اب مجھے اس